أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. والأرض وضعها للأنام، اور زمین رکھ دی یعنی زمین بچھائی، للأنام جانوروں کے لیے، فیہا فاکہتن اور اس زمین میں پھل پیدا فرمائے، والنخل ذات الاکمام اور کھجور کے درخت جس پر تہ در تہ خوشے لگے ہوئے ہیں، والحب ذو العصف والریحان اور اناج اور غلہ پیدا فرمایا جو بھوسے والا ہے خوشبودار. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو اے جن اور انس کی دونوں مخلوقات، تم اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں کا انکار کرو گے؟ اس آیت مبارکہ کے ساتھ سورہ الرحمن کی آج 13 آیات پڑھی گئی ہے. اس سے قبل 9 آیات مبارکہ پڑھی گئی تھی. ان آیات مبارکہ میں اللہ کریم نے اپنی صفت رحمانی کے تحت بندوں کو عطا کی جانے والی چند اہم اور خاص نعمتوں کا تذکرہ فرمایا، اور اسی ضمن میں مزید انعامات اور نعمتوں کا تذکرہ جاری ہے. مزید فرمایا، والأرض وضعها للأنام، زمین پر چلنے والی مخلوقات کے لیے اس کریم ذات نے زمین بچھایا. اس زمین کے اندر اس نے کیا کیا نعمتیں اور کیا کیا خصوصیات رکھی ہیں، اس کی بہت لمبی تفصیل ہے. زمین سے متعلق جتنی نعمتیں اور اس کے جتنے خواص ہیں، ان سب کا تذکرہ کرنے کے لیے باقاعدہ گھنٹوں وقت اور لکھنے کے لیے کتابیں چاہیے. اللہ کریم نے بالخصوص اس انسان کو اور بالعموم تمام مخلوقات کو جو زمین سے متعلق ہے، زمین پر پیدا فرما کر زمین پر ان کو بسایا، اور ان کی تمام ضروریات کو اللہ نے زمین سے ہی پیدا فرمایا. اصل تو قدرت کا منشا اور محور وہ انسان ہے. جتنی بھی چیزیں اللہ کریم نے پیدا فرمائی ہیں، وہ ساری کی ساری اللہ نے انسان کے کام میں لگائی ہیں. ان سب کا تعلق بالواسطہ یا بلا واسطہ، سمجھ میں آئے یا نہ آئے، فہم و ادراک اور شعور سے اس کا تعلق ہو یا نہ ہو، بہرحال اس کا تعلق ضرور بھی ضرور انسان کے ساتھ ہے. اور فرمایا پھر اسی زمین میں جس پہ انسان کے لیے اللہ نے چوپائے پیدا فرمائے، جانور بنائے، فیہا فاکہتن والنخل، بالعموم اس میں تمام پھل اور فروٹ پیدا فرمائے، اور بالخصوص کھجور پیدا فرمائے. کھجور جو کھوشے در کھوشے اس کے اوپر کھجور آتے ہیں، اللہ نے وہ اس میں پیدا فرمائے.
اور اسی پر بس نہیں، والحب ذو العصف والریحان، اور گندم اناج اس نے پیدا فرمائی، اور اناج اس میں سے گندم انسانوں کی خوراک، ذو العصف اس سے حاصل ہونے والا بھوسا ان کے ان جانوروں کی خوراک ہے، والریحان گندم بھی خوشبو والی اور بھوسا بھی خوشبو والا، اور اس کے علاوہ اللہ نے زمین کو خوشبو سے بھر دیا۔ اسی لیے کہنے والے نے یوں کہا، جانور پیدا کیے تیری رضا کے واسطے، کھیتیاں سرسبز کی تیری غذا کے واسطے، چاند سورج اور ستارے ہیں ضیا کے واسطے، ساری خلقت تیری خاطر، تو خدا کے واسطے۔ اب بتا، اللہ نے جو تیرے لیے پیدا کی ہے وہ ہر مخلوق تیری خدمت میں لگی ہوئی ہے، تجھے اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا۔ اسی لیے نعمتوں کے تذکرے کے بعد، یہاں کئی نعمتوں کے تذکرے کے بعد پہلی مرتبہ لفظ آیا، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ جن اور انسان دو مکلف مخلوقات ہیں، باقی جتنی بھی غیر مکلف مخلوقات ہیں، کم و بیش 18,000 مخلوقات میں سے، وہ ساری کی ساری جن و انس کی خدمت کے لیے، بالخصوص انسان کی خدمت کے لیے، اس کائنات کا محور و مرکز اور منبع، اس کائنات کا دلہا انسان ہے۔ اللہ نے انسان سے پہلی جتنی مخلوقات پیدا فرمائی، ان کی تخلیق کا خصوصی طور پر کہیں تذکرہ نہیں فرمایا، اور نہ انسان کے بعد جتنی مخلوقات پیدا فرمائی ہیں ان میں سے کسی مخلوق کو بھی اللہ نے مقصود قرار نہیں دیا۔ مقصود قرار دیا تو اللہ نے انسان کو قرار دیا، اور واضح اللہ نے اعلان فرمایا کہ میں زمین کو اپنا خلیفہ، زمین میں اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں۔ خلیفہ کس کو کہتے ہیں؟ نائب کو کہتے ہیں، کہ گویا کہ انسان زمین میں اللہ کا خلیفہ اور اللہ کا نائب ہے۔ انسان نے زمین پر اللہ کے قوانین کو نافذ کرنے ہیں۔ اب بھلا بتا، وہ انسان جو اللہ کے پہلے حکم پر ہی خود عمل نہیں کرتا ہو، وہ کائنات پر اللہ کے قوانین کو کیسے نافذ کرے گا؟ پہلا حکم کلمہ پڑھنے کے بعد مسلمان پر نماز کا ہے، اب رمضان میں 50% یا 80% نمازی نظر آتے ہیں، غیر رمضان میں یہ سارے کہاں غائب ہو جاتے؟ نماز ثابت ہو جاتی، معاف ہو جاتی ہے، یا یہ مخلوق کہیں اور چلی جاتی ہے؟ یہی مخلوق اس فجر کے ٹائم پر گھروں میں سوئی ہوتی ہے اور اسے کوئی احساس نہیں، کوئی پتہ نہیں۔ اسی طرح دنوں کے اندر اپنے کاموں میں اور کاروبار میں مصروف و مگن، اللہ کے حکم کی کوئی پرواہ نہیں۔ تو اسی لیے جب اللہ کریم نے اس انسان کو خاص اور اہم بنا کر، اپنا نائب اور خلیفہ بنا کر زمین میں بھیجا ہے، اور ساری کائنات کو اور ساری خلقت کو اس کی خدمت کے لیے پیدا فرمایا ہے، تو پھر اس کی اتنی ذمہ داری بھی ہے، اور پھر اسی پر بس نہیں، جنت بھی تو اسی کے لیے پیدا فرمائی ہے۔ جنت کا شہزادہ اور جنت کا بادشاہ بھی یہی انسان ہے۔ اب یہ پھر اللہ کی مرضی منشا کے مطابق چلتا ہے تو یہ زمین پر اللہ کا نائب اور خلیفہ ہے، وہ جنت میں بادشاہ ہے۔ اگر وہ اللہ کے مقصود اور منشا کے خلاف چلتا ہے تو دنیا کی زندگی تو جیسے تیسے گزر جائے گی، پھر صرف جنت ہی نہیں دوستو، جہنم بھی اللہ نے اسی انسان کے لیے پیدا فرمائی۔ پھر اس کی سزا بھی اتنی ہی سخت ہے جتنا اس کا اونچا بخت ہے۔ نافرمانی کرنے پر اس کی سزا بھی اتنی ہی سخت ہے۔ یہ محدود زندگی جو آزمائش کے لیے اور ذمہ داری دے کر اللہ نے دنیا میں اس کو بھیجا ہے، اس میں یہ ذمہ داری کو نہیں سمجھے گا، نہیں نبھائے گا، تو یہاں ڈیوٹی تو بہت تھوڑی ہے، مگر آگے اس کو نہ نبھانے کی وجہ سے سزا بہت لمبی ہے۔ جیسے اس محدود ذمہ داری کو نبھانے کی بنا پر انعام اور احسان اور عیاشی نہ ختم ہونے والی ہے،
اور اس ذمہ داری کو نہ نبھانے کی بنا پر جو سزا ہے وہ بھی کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. اس لیے پیارے بھائیو دوستو ہمیں اس اپنے آپ کو اس دنیا کا کتا یا دنیا کا طالب نہیں سمجھنا چاہیے. یہ دنیا تو برسبیل راہ اسٹاپ اور اسٹے کی جگہ ہے, یہاں تو مقصد کے لیے اللہ نے بھیجا ہے. آپ کو کوئی مملکت کوئی بادشاہ سفیر بنا کر کسی ملک میں بھیج دے تو کیا خیال ہے جیسے پاکستانی سفرا کرتے ہیں وہاں پہ جا کے 5 سٹار اور 7 سٹار ہوٹل لے کر عیاشی کی. دنیا میں ایسے تمہیں عیاشی کے لیے تو نہیں بھیجا ہے, اصل تو ہے وہ پیغام. وہاں جا کر وہ پیغام پہنچانا ہے, اس کا جواب لے کے آنا ہے. تو دنیا میں انسان اللہ کا قاصد ہے, اللہ کا پیغام لے کے آیا ہے, اس پیغام پر خود عمل کر کے اس کو پہنچا کر اللہ کے یہاں جا کر اس نے جواب کا ہونا ہے. اس لیے اللہ کریم نے یہ سارا نظام انسان کے لیے بنایا اور ساری کائنات کی ساری مخلوقات کو اللہ نے انسان کی خدمت پر معمور فرمایا. بھلا بتاؤ یہ انسان جس کے لیے اللہ نے سورج چاند اور ستارے بنائے, کیا کبھی ان سورج چاند ستاروں نے کوئی نافرمانی کی ہے؟ سورج وقت پر نہ نکلا ہو تو بندہ اعتراض کر سکتا ہے, جواب داخل کر سکتا, عرض کرتا ہے میرے پروردگار آج سورج طلوع نہیں ہوا, سورج لیٹ طلوع ہوا, اس لیے میں اپنی ذمہ داری نہ نبھا سکا. سردی اور گرمی اپنے وقت سے پہلے اور بعد میں آئی ہے, دن رات اپنے وقت میں آگے پیچھے ہوئے ہیں, سورج اور چاند نے اپنے وقت میں کوئی غفلت بھرتی ہے, اور کائنات کا سارا نظام, بارشوں کا نظام, ہواؤں کا نظام, سمندروں کا نظام, غلہ اناج سبزیاں پھل فروٹ کا نظام, سارے کا سارا نظام, اور چوپایوں کا نظام, جانوروں کا نظام کس طرح متحرک اور تیری خدمت میں لگا ہوا ہے. تو میرے محترم بھائیو دوستو اسی طرح اس انسان نے بھی ان تمام مخلوقات کی طرح اللہ کے احکام کی بجا اوری کرنی ہے, اللہ کے احکام کو اپنے اوپر نافذ کرنے ہیں اور ساری کائنات میں ان احکام کو پھیلانے کی بھرپور کوشش کرنی ہے. اس لیے اللہ کریم نے یہ انعامات جتلائے, اے انسان میں نے تجھے یہ انعام بھی دیا, یہ انعام بھی دیا, یہ احسان بھی کیا, یہ احسان بھی کیا, لہذا تو بیکار نہیں ہے, اور نہ یہ کائنات کا کوئی نظام اس سے متعلق کوئی چیز بیکار ہے, ہر چیز تیرے کام پہ لگی ہوئی ہے. تو نے اللہ کا کام کرنا ہے, تو اللہ کا قاصد ہے, تو اللہ کا پیغمبر ہے, تو اللہ کا نائب اور خلیفہ ہے, تو نے اپنی ذمہ داری نبھانی ہے, یہ سارا نظام تیرے ارد گرد گھوم رہا ہے, تو نے اپنے خالق کے احکام کے ارد گرد گھومنا ہے, یہ سب نظام اپنی ڈیوٹی کر رہا ہے, تو تجھے کیا تکلیف ہے, تو اپنی ڈیوٹی کیوں نہیں کر رہا ہے؟ اسی لیے اللہ نے فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, گویا اپنی ڈیوٹی سر انجام نہ دینا اور اپنے کام پر نہ آنا, اللہ کے فرائض کو پورا نہ کرنا, یہ اللہ کے نظام کو جھٹلانا ہے. تو اے اللہ فرماتے ہیں میرے بندو تم دونوں تکذبان, تم دونوں میری کس کس نعمت کا انکار کرو گے, کس کس میرے احسان کو جھٹلاؤ گے؟ تو لہذا احسان شناسی اور فرض شناسی کا نتیجہ یہ ہونا چاہیے کہ یہ بندہ یہ انسان جس طرح ساری مخلوق اس کی خدمت میں لگی ہوئی ہے, اسے کائنات میں ہر چیز وقت پر مل رہی ہے, ایسے اسے بھی وقت پر اللہ کی عبادت کرنی چاہیے, وقت پر اللہ کے احکامات کو اپنے اوپر اور کائنات کے اوپر نافذ کرنے کی عملی سعی اور کوشش کرنی چاہیے. اللہ کریم سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ آخر دعوانا